بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ سب جانتے ہیں کہ سردیوں کی آمد آمد ہے، اور سردیوں کے موسم میں اسکن بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے، خشک ہو جاتی ہے، ڈل ہو جاتی ہے، اور کلر بھی خراب ہو جاتا ہے اس موسم میں. سردی کے موسم کی وجہ سے اسکن جو ہے بلیک ہو جاتی ہے، اس کی جو فیئرنیس ختم ہو جاتی ہے، اس کی موئسچرائزنگ ختم ہو جاتی ہے، اور خشک ڈرائی ڈرائی سی ہو جاتی ہے، ڈرائی ڈل اور بلیک سی اسکن ہو جاتی ہے سردیوں کے موسم میں. تو اسی سلسلے میں آج میں آپ کو ایک بہترین فیئرنیس کریم بتاؤں گا جو کہ سردیوں کے موسم میں استعمال کی جائے گی. یہ ایک موئسچرائزر بھی ہے، بہترین موئسچرائزر ہے جو کہ آپ کی اسکن کو موئسچرائز رکھے گا. نہ صرف یہ اسکن کو موئسچرائز رکھے گا بلکہ یہ آپ کی اسکن کو خراب بھی نہیں ہونے دے گا، اس کا کلر بھی خراب نہیں ہونے دے گا، اور نہ ہی اس کو ڈرائی ہونے دے گا اور نہ ڈل ہونے دے گا. اس کریم کے حوالے سے بتانے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن آئیکون بیل کو ضرور پریس کیجئے، ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنا نہ بھولیے، اور اپنے دوست رشتے داروں میں اسے ضرور شیئر کیجئے. تو آئیے چلے میں آج آپ کو اس کریم کے بارے میں بتاتا ہوں جو کہ اس سردیوں کے موسم میں آپ کو کی اسکن کو خراب نہیں ہونے دے گی، ڈرائی نہیں ہونے دے گی، ڈل نہیں ہونے دے گی، پلس اس کی فیئرنیس کو خراب نہیں ہونے دے گی، اور اسکن کو فیئر رکھے گی، اور ایک اچھا موئسچرائزر کا کام کرے گی. یہ ایک میڈیکیٹڈ کریم ہے. تو ناظرین اس کریم کے بارے میں بتاتا ہوں میں آپ کو. اس کریم کا نام ہے فیئر اینڈ پنک. فیئر اینڈ پنک اس کو ٹیروٹ ہیلتھ کیئر والے مینوفیکچر کرتے ہیں، بناتے ہیں، اور فارما ہیلتھ اس کو مارکیٹ کرتا ہے. بہترین فیئرنیس کریم ہے جو کہ آپ کو سردیوں میں آپ کی اسکن کو ڈل اور بلیک نہیں ہونے دے گی، خشک نہیں ہونے دے گی. ایک میڈیکیٹڈ کریم ہے، اور اس کا رزلٹ کے حوالے سے یہ ایک بہترین رزلٹ اورینٹڈ کریم ہے. فیئر ان پنک، فیئر ان پنک جیسے کہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ اسکن نرشنگ کریم ہے. اسکن کے کمپلیکس، اسکن کمپلیکشن کو یہ امپروو کرتی ہے. فیئر ان پنک اسکن کو گلو کرتی ہے، اور چہرے پر موجود داغ دھبے اور جھائیاں جھریاں اور کو ختم کرتی ہے. ایون یہ چھائیوں کا تو بہت بہترین اس میں علاج شامل ہے. فیئر اینڈ پنک کے اندر یہ چھائیاں یعنی فریکلز کو بہت عمدہ طریقے سے چند دنوں میں ختم کر دیتی ہے، ساتھ یہ جھریوں کو بھی ختم کرتی ہے، اسکن کو ٹائٹ اور اچھا کرتی ہے، اسکن ٹون کو ایون کرتی ہے. اس کی یہ کوالٹی ہے. یہ سورج کی جو ہے نقصان دہ شعاؤں سے محفوظ رکھتی ہے، اور اسکن کو موئسچرائز کرتی ہے. یہ ایک اسکن فیئرنیس کریم ہے جو مرکری فری ہے، اور اس کے اندر جو ہے SPF 20 سن بلاک شامل ہے. اس کا طریقہ استعمال میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کس طرح اس کا طریقہ اس کو استعمال کرنا ہے، لیکن یہ سب کچھ بتانے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن آئیکون بیل کو ضرور پریس کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنا نہ بھولیے، اور اپنے دوست اور رشتے داروں میں اس کو ضرور شیئر کیجیے. میں آپ کو اب اس کا طریقہ استعمال بتاتا ہوں. اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ اس کو دن میں دو وقت استعمال کیا جا سکتا ہے، ایک صبح اور دوسرا رات کو سوتے وقت. لگانے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو کریم کو اچھی خاصی مقدار میں نکال کے جو ہے اس کو چہرے پہ خوب اچھی طرح سے مساج کرنا ہے. چہرے فیس کے اوپر، چہرے کہاں سے یعنی ہمیں فل چہرہ لینا ہے، فل چہرے سے لے کر ہمیں گردن تک جو ہے اس کو مساج کرنا ہے. خوب اچھی طرح مساج کریں، اور رات کو سوتے وقت بھی آپ کو اسی طرح خوب اچھی طرح چہرے پہ لے کر پوری نیک تک اس کو لگانا ہے، اور خوب اچھی طرح مساج کرنا تاکہ یہ جلد کے اندر اسکن میں جذب ہو جائے. اس کو یہ 3 مہینے تک آپ آرام اس کو یوز کریں، پوری سردی آپ استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کی اسکن جو ہے وہ ڈل نہیں ہوگی، خشک نہیں ہوگی، خراب نہیں ہوگی، اس کی فیئرنیس برقرار رہے گی، مزید فیئرنیس بڑھے گی. فیئر اینڈ پنک از ویری افیکٹو کریم فار ونٹر. فیئر اینڈ پنک اسکن فیئرنیس کریم از سیف اینڈ افیکٹو فار ایج اسپاٹس، فریکلز، ان ایوننس آف اسکن کلر،
एंड अदर डिस्कलरेशन। इट हेल्प्स लीव योर स्किन नरिश्ड प्रोटेक्टेड एंड कंप्लीटली बैलेंस्ड विद एक्सट्रीम एक्सट्रीम वाइटनिंग इफेक्ट्स। तो नाज़रीन ये आज की वीडियो थी। अब आपसे मेरी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन आइकॉन बेल को जरूर प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में से जरूर शेयर करें। मुझे और मेरी टीम को इजाजत दीजिए अगली वीडियो तक के लिए। इंशाल्लाह ताला फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।